الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا ومقتدانا ومولانا محمد عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صدق الله مولانا العظيم. تمام درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل صد احترام معزز علماء کرام بالخصوص صدر ذی وقار دینی ایمانی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین میری ماں اور بہنوں اللہ کا خاص فضل ہے ہمارے اوپر اس وقت کہ ہم اور آپ ایک دینی اجلاس میں جمع ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کے اس بیٹھنے کو قبول فرمائے اور اس اجلاس کو پوری دنیا انسانیت کے لیے نجات کا اور ہدایت کا ذریعہ بنائے. عزیزو آج ہم میں سے ہر ایک طرح طرح کے مسائل کا شکار ہے اور حالات سے دوچار ہے اور آزمائش میں مبتلا ہے. کوئی ہم میں سے ایسا نہیں ہے چاہے وہ اسٹیج والے ہوں یا آپ ہوں یا آپ کے علاوہ دیگر بھائی ہوں جو کسی نہ کسی طرح کسی حالات سے دوچار نہ ہوں. اور انہی حالات سے نکلنے کے لیے انہی حالات سے باہر آنے کے لیے ہمارے اور آپ کے کچھ بہیخا کچھ ہمدرد کچھ ملت کا درد رکھنے والے ہمیں راستہ بتاتے ہیں کہ ان راستوں پہ چل کے ہم اور آپ اپنے حالات سے نکل سکتے ہیں اور ہمارے اور آپ کے مسائل کا حل ہو سکتا ہے. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ وہ جب تک مسلمان تجارت کے میدان میں کما حقہ ہو آگے نہ بڑھ جائیں
اور مالی اعتبار سے بہت مضبوط نہ ہو جائیں اس وقت تک مسلمان اپنے حالات سے اور مسائل سے اور پریشانیوں سے نکل نہ سکیں گے۔ کچھ کا کہنا یہ ہے کہ جب تک مسلمان سیاست میں مضبوط طریقے سے اپنی حصہ داری نمایاں طور پہ نہ شامل کر لے اس وقت تک مسلمانوں کے مسائل کا حل نہ ہوگا۔ کچھ بھائی خواہ یوں کہتے ہیں کہ جب تک مسلمانوں کے نوجوان ہندوستان کے ان شعبوں میں جو حکومت کے نظم و نسق کو چلاتے ہیں اس میں نمایاں طور پر اپنا فیصد نہ ڈال لیں اس وقت تک کامیابی آسان نہیں ہے۔ ہم تمام کے ان مشوروں کو، ہم تمام کی اس ہمدردی کو، اور ہم تمام کے ان سولوشنز کو، اور تمام کی کاوشوں اور جد و جہد کو، اور تمام ان بھائیوں کے جنہوں نے ہماری قوم کے لیے ہمی میں سے کچھ سوچا ہے، ان تمام کی جد و جہد کو سر آنکھوں پہ رکھتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ہم اپنی قوم کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں، ایک طبقہ تو وہ ہے جو ہم میں سے کھڑا ہو کے ہمیں ہمارے مسائل کا حل بتا رہا ہے، اور ایک ہستی وہ ہے جو ہمیں پیدا کرنے والی خالق ہے، مالک ہے ہماری، وہی ہمارا سب کچھ ہے، وہی داتا ہے، وہی مولا، وہی مشکل کشا ہے، وہی حاجت روا، وہی ہے ذرے ذرے کا مالک اللہ، ایک وہ ہمیں ہمارے مسائل سے نکلنے کا حل بتاتا ہے۔ دونوں طرف سے حل آتے ہیں۔ ہمارا ایک بڑی معذرت کے ساتھ اپنے ان بھائی خواہوں سے یہ کہنا ہے اور اپنی قوم سے کہ جو حل آپ کی طرف سے ہمارے لیے آئے ہیں، اور ہم آپ سے کہتے ہیں کہ جو حل ان کی طرف سے آ رہے ہیں، یہ حل کامل نہیں ہے، یہ کمپلیٹلی نہیں ہے، یہ مکمل نہیں ہے، یہ دوام پر مبنی نہیں ہے، یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، بلکہ جزوی ہے، ٹمپریری ہے، اور ایک جز وقتی چیز ہے، یہ ہمیشہ کا حل نہیں۔ دوسری بات، جو حل بھی دنیا کے ہمارے ان بہی خواہوں نے اور ہمدرد لوگوں نے ہمیں دیا، میں بڑے یقین کے ساتھ اور ان اکابر کی موجودگی میں اعتماد کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اس حل میں ہم تمام کا حل موجود نہیں ہے۔ اس راستے پہ چل کے ہم تمام کے دکھوں کا حل نہیں ہے، اس راستے پہ چل کے ہم تمام کے زخموں پہ مرہم نہیں لگ سکتا۔ سیاست میں جائیں گے وہ جن کے پاس مال، دھن، طاقت، قوت، پاور، اور کسی نہ کسی اعتبار سے وہ مضبوط ہوں گے۔ نوکریوں میں جائیں گے وہ کہ جن کی کمر مضبوط ہوگی اور ان کے آگے کی راہیں کھلی ہوں گی۔ ہر امیر، ہر غریب، ہر کالا، ہر گورا، ہر چھپر کا رہنے والا اور محل کا رہنے والا، ہر ایک اگر کسی حل کے اندر آ کے اپنے تمام مسائل کو سولو کر سکتا ہے تو وہ ایک حل ہے، اور وہ ہے اللہ رب ذوالجلال کا بتایا ہوا ہے۔ عزیزو، یقین جانے جب جب امت نے اللہ کے بتائے حل کو سینے سے لگایا، جب جب امت نے اللہ کے بتائے حل کو اپنے ماتھے سے لگایا، جب جب امت نے اللہ کے بتائے حل کو اپنی زندگی میں اتارا، اس امت کو ساری دنیا کی طاقتیں مل کے بھی ذرے کے برابر بھی ڈگمگا نہیں سکی۔ کیا ہے وہ حل؟ اللہ رب العزت فرماتا ہے، ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، آؤ وہ حل ہے، یہ کتاب، کتاب ہدایت، وہ حل ہے، وہ کتاب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر میں نے نازل کی ہے، اور وہ ہے قرآن کریم۔ یہ قرآن تمہارے لیے ہر درد کی دوا، ہر دکھ سے نکلنے کی راہ، اور ہر ایک دھڑکتے دل کو سکون دینے والی اگر کوئی چیز ہے تو قرآن ہے۔ اور قرآن نے، اللہ نے ایک بات کہی کہ قرآن جو تمہیں حل بتائے گا اس میں تین کوالٹیز ہیں، تین صفات ہیں، تین اچھائیاں ہیں۔ دنیا کے بتائے ہر حل کو قرآن کے حل پہ لا کے رکھو، اگر مقابل ہو تو پھر قرآن کا وہ اعجاز اور معجزہ جو اللہ نے قرآن کو ذاتی طور پر اول دن سے دیا ہے وہ رہ نہیں جائے گا۔
کیا ہے وہ؟ اقوام دنیا کے تمام حلوں میں، تمام مسائل کے سولوشنز میں جو ہمیں اور آپ کو بتائے جا رہے ہیں، قرآن یہ کہتا ہے کہ جو راستہ میں بتاؤں گا وہ اس میں تین باتیں ہیں۔ نمبر ایک، جہاں تمہیں جانا ہے قرآن اس منزل کا سب سے قریب ترین راستہ بتانے والی کتاب ہے، سب سے قریب۔ آپ کو اعظم گڑھ جانا ہے، تین راستے ہوں، ایک 50 کلومیٹر، ایک 80 کلومیٹر، ایک 100 کلومیٹر۔ 100 والے میں گڈھے بھی ہوں، دور بھی ہو، 80 والے میں گڈھے بھی ہوں، دور بھی ہو، 50 والا گڈھا مفت بھی ہو، شاندار روڈ ہو، جلدی پہنچانے والا ہو، 100 کی طرف جو رہنمائی کرے، صحیح معنی میں اس کی رہنمائی ممکن ہے اس کے اپنے طور پر ہمدردی پر مبنی ہو، لیکن ہمارے لیے وہ مناسب نہیں ہے۔ نہ 80 کلومیٹر والی رہنمائی مناسب ہے، بلکہ 50 کلومیٹر پر جو مبنی ہے، جہاں آسان بھی ہے، جہاں جلدی بھی ہے، جہاں تمام تر مشکلات کا حل ہو کر بہت آسانی سے قریب ترین منزل پہ ہم پہنچ جاتے ہیں۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ میں جو راستہ بتاؤں گا، اللہ یوں کہتا ہے جو میرا قرآن تمہیں راستہ بتائے گا وہ تمہاری منزل تک پہنچانے میں سب سے قریب ہے، اس سے قریب راستہ کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ گلدستہ تفاسیر میں اس کی یوں تفسیر لکھی گئی، دوسری صفت یہ ہے کہ جو راستہ اللہ قرآن کے ذریعے ہمیں اور آپ کو بتا رہا ہے وہ آسان بھی ہے، اور تیسری اس کی خاصیت یہ ہے کہ وہ راستہ خطرات سے خالی بھی ہے، کوئی خطرہ نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی اس طرح کا بھے نہیں ہے کہ جس پہ چل کے انسان لڑکھڑا سکے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے ذریعے ہمیں جو راستہ بتایا جو قریب بھی ہے، آسان بھی ہے، خطرات سے خالی بھی ہے، اور چوتھی بات یہ ہے کہ اس راستے پہ ہر ایک چل کے اپنی منزل تک پہنچ بھی سکتا ہے۔ اب ان چار باتوں کو ایک طرف رکھا جائے اور دنیا کے بتائے ہر حل کو اس کے مقابلے میں لا کے کھڑا کیا جائے، تقابل کیا جائے، موازنہ کیا جائے، تولا جائے، کون سا راستہ ایسا ہے کہ جو ہمیں ہماری کامیابی کی منزل تک آسانی کے ساتھ، حفاظت کے ساتھ اور ہر ایک کو پہنچا سکتا ہو، وہ راستہ میرے عزیز و سوائے قرآن کے اور کوئی نہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں ایک آیت میں بڑا خوبصورت انداز میں ہمیں اور آپ کو بہترین تحفہ دیا، فرمایا لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، میرے بندوں تم میں سے تو ہر ایک کا ذکر میرے قرآن میں موجود ہے، تم دیکھنا چاہو تو ذرا دیکھو تو صحیح، لیکن شکایت یہ ہے کہ تم سمجھتے نہیں اور دیکھتے نہیں ہو اور علماء کے پاس آ کے قرآن سے جڑنے کی کوشش نہیں کرتے ہو، ورنہ ہر ایک کا ذکر قرآن میں موجود ہے، جو چاہے جب چاہے قرآن سے اپنا پتہ معلوم کرے، میں کہاں کھڑا ہوں، میرا حال کیا ہے، میرا انجام اس وقت کیا ہونا ہے، اور میری کیفیت اور میری کوالٹی اس وقت کیا بن چکی ہے۔ قرآن ببانگے دوہل ہمیں ہمارا آئینہ دکھانے کو تیار ہے۔ اللہ یوں کہتا ہے قرآن میں، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، کچھ نہیں چھوڑا ہم نے قرآن میں، سارے مسائل کا حل اجمالاً تفصیلاً شارٹلی یا ڈیٹیل سب کچھ ہم نے قرآن میں بیان کر دیا۔ پھر اے امت محمد، تم کہاں جا رہے ہو کہ تم اپنے مسائل کا حل قرآن سے بہتر کہیں پا سکو گے؟ کوئی بھی دنیا میں بغیر تما کے، بغیر لالچ کے، بغیر ہرس کے، بغیر مطلب کے نہ تم سے تعلق رکھ سکتا ہے، نہ تم اس سے تعلق رکھ سکتے ہو۔ اللہ رب العالمین اکیلی ہستی ہے جسے تم سے کوئی لالچ نہیں ہے، تمہیں چاہے 1000 لالچ ہو، اللہ غنی وانتم الفقراء، اللہ بے نیاز ہے، اسے ہما شما کی
کوئی ضرورت نہیں، نہ کبھی تھی نہ آج ہے نہ کبھی ہوگی، البتہ بندگان خدا قدم قدم پہ اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا کوئی ضرورت مند نہیں۔ اللہ فرماتا ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ اے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو قرآن ہم پہ ہم نے آپ پر نازل کیا، آپ ذرا وضاحت فرما دیجئے قوم کے سامنے، لوگوں کے سامنے۔ اب آئیے، اللہ نے جب کہہ دیا کہ وضاحت حبیب خدا کریں گے تو پوچھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے اللہ کے نبی، کیا ہے ایسا قرآن کا دیا ہوا علاج، اگر ہم اس کو قبول کر لیں تو ہمارے تمام دکھ، تمام درد، تمام مسائل، تمام مشکلات، تمام مصائب اور تمام وہ تکالیف جو ہمیں لاحق ہیں دور ہو جائیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسول اللہ۔ اے میری امت کے لوگوں، اے عاشقان مصطفیٰ، اے غلامان محمد، سنو اور کان کھول کے سنو، اللہ کا پاک نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہیں جب تک دو چیزیں تمہاری زندگی میں رہیں گی، ایک ہاتھ میں اللہ کا قرآن ہو اور دوسرے ہاتھ میں اللہ کے قرآن کی وضاحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہوں، ساری دنیا مل کے آئے، پاور ساری مل جائے، سارے ابلیس کے لشکر اور اس کے جنود مل جائیں، لیکن عزیزو کوئی ہمیں ایک قدم تو بڑی بات ہے، ایک انگلی اور ایک انگلی تو بڑی بات ہے، ایک انگلی کے پوروے کے برابر بھی ان دو چیزوں کی موجودگی میں ہمیں ہلانے کی طاقت نہ رکھ سکے گا، خواہ وہ آج نمرود کی شکل میں آ جائے، فرعون کی شکل میں آ جائے، ابو جہل کی شکل میں آ جائے، وہ کتنی ہی طاقت کے ساتھ کیوں نہ آئے، جس قوم کے پاس یہ دو کتابیں ہوں دنیا کی کوئی طاقت اس کو ایمان سے، اللہ سے، قرآن سے، نبی سے، نبی کی سنتوں سے انگلی کے پوروے کے برابر بھی ہٹانے پہ کبھی قدرت نہ پا سکے گی۔ ایک اور حدیث ہے ترمذی شریف کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں تو قرآن کے متعلق بالکل ایسی وضاحت ہے جیسے ہمیں حقیقتاً اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے آج کے درد کی دوا دی ہو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، حضرت علی کہتے ہیں میں نے سنا اپنے نبی سے، آپ فرما رہے ہیں اللہ یہ سنو، کان کھول کے سنو، توجہ کر کے سنو، ساری توجہات دنیا کی طرف سے ہٹاؤ، میرے نبی کی بات کی طرف لگاؤ۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ارے سنو، کان کھول کے سنو، ذرا دل کے دریچوں کو کھول کے تو سنو، ذرا میری طرف متوجہ ہو کے تو سنو۔ آقا کہتے ہیں انہا ستکون فتنتون، دیکھو تمہارے اس پاس فتنے، آزمائش، حالات، امتحانات آئیں گے، ہر حال میں آئیں گے، چونکہ اللہ قرآن میں کہہ چکا ہے نبلوکم بالشر والخیر فتنہ، رب تمہیں آزمائے گا۔ اللہ قرآن میں کہہ چکا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اللہ تمہیں آزمائے گا کبھی بھوک سے، کبھی خوف سے، کبھی مال کم کر کے، کبھی جانوں کو کم کر کے، کبھی پھلوں میں کمی کر کے۔ احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين۔ اللہ آزمائے گا تاکہ کھرے ایک طرف ہو جائیں، کھوٹے ایک طرف ہو جائیں، سچے ایک طرف ہو جائیں، جھوٹے ایک طرف ہو جائیں، ایک نمبر ایک طرف ہو جائیں اور 420 نمبر ایک طرف ہو جائیں، اللہ آزمائے گا۔ حضرت علی نے جب سنا کہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اللہ آزمائش میں ڈالے گا میری امت کو، آئیں گے فتنے، آئیں گی آزمائشیں، اب کتنی ہوں گی، کیسی ہوں گی، اللہ نے قرآن میں بھی شیئ میں 5 کی تخصیص کر دی، اس کے علاوہ اور بھی آ سکتی ہیں،
حضرت علی کہتے ہیں میں تو تڑپ گیا میں نے آقا سے پوچھا یا رسول اللہ مل مخرج منها ان سے نکلیں گے کیسے بیماری آتی ہے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ دوا دیتا تین دن ہفتے کی دس دن کی بیس دن کی وہ ایک کورس بتاتا بیماری سے نکل جاتے ہیں ہمارا تو عقیدہ یہ ہے اس کائنات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا طبیب و معالج کوئی نہیں ہے رب ذوالجلال کے بعد اب حضرت علی کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی بتائیے تو کون ہیں کون سے راستے ہیں وہ جہاں پہ چل کے ہم نکلیں گے ان فتنوں سے آزمائشوں سے مصائب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو سنو میں تمہیں بتا دوں پہلی چیز کتاب اللہ اللہ کی کتاب قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لینا اللہ کے نبی کیسے پکڑیں کیا جزدان میں بند کر کے گھر میں رکھ دیں شنیل کے غلاف میں بند کر کے رکھ دیں کیسے پکڑیں قرآن پکڑ کے سینے سے لگا لیں کیسے پکڑیں یا ہوٹوں سے چوم چوم کے صبح کو تاک میں رکھ دیں اللہ کے نبی کیسے پکڑیں ہم کیا قرآن کو ماتھے سے لگا کے سینے سے لگا کے اس میں پھر ہم اپنے گھر میں سجا کے رکھ دیں اللہ کے نبی کیسے پکڑیں کیا کوئی ہمارے گھر میں مر جائے تو اس کے لیے جلدی سے ایک پیٹھی قرآن کے 30 پاروں کی تیار کر کے برائے سال ثواب حاجی فلاں کی مسجد میں رکھوا دیں کیسے پکڑیں اللہ کے نبی یہ بھی تو بتا دیجئے آپ فرماتے ہیں فیہ نبع ما قبلکم دیکھو قرآن میں اللہ نے جو تم سے پہلی امتیں گزری ہیں ان کے واقعات ان کی خبریں ان کے حالات ان کے قصے اور تمام وہ چیزیں جو پہلی امتوں کے ساتھ ہوئی ہیں وہ اس قرآن میں ذکر کی ہیں اب تم پڑھو ان قصوں کو اب تم مطالعہ کرو ان واقعات کا اب تم مطالعہ کرو ان حالات کا جو اللہ نے قرآن میں بیان کیے ہیں ان میں سے بہت سے وہ ہیں جو برباد و ہلاک ہوئے کچھ وہ ہیں جو اللہ نے ان کو بچایا اور کامیاب ہوئے اب تم غور کرو ان امتوں کے حالات پڑھ کے جن بنیادوں پر جن باتوں پر جن کاموں پر جن گناہوں پر جن کرتوتوں پر جن اعمال پر اور جن راستوں پر اور جن راستوں پہ چل کے وہ برباد ہوئے اگر تم ان راستوں پہ ہو ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا تو یقین کر لو جن راستوں پہ چل کے پچھلی قومیں تباہ ہوئی تھی تو تباہی تمہارا بھی مقدر بنے گی اور اگر وہ لوگ جو گزرے ہوئے کلمے کامیاب ہوئے بچا لیے گئے حفاظت ہوئی اللہ کی پناہ میں آ گئے حالات سازگار نہ ہونے کے باوجود بھی اللہ رب العزت نے ان کی حفاظت کی ہے اگر تم ان راستے پہ ہو تو یاد رکھو نمرود اور نمرود کی فوج ساری اکٹھی ہو جائے ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا اللہ وہی ہے تم بدلو چاہے نہ بدلو اللہ کی نہ سنت بدلتی ہے نہ اس کی طاقت نہ پاور نہ قوت کوئی کمزور نہیں ہوئی نہ اس کے خزانے خالی ہوئے ہیں یہ ہے اللہ کے نبی کا بتایا ہوا فارمولا اور پھر یوں کہا کیا ہے واقعات شروع ہو جاؤ آدم کا واقعہ قرآن میں موجود بیٹے حابیل قابیل کا واقعہ قرآن میں موجود حضرت نوح کا واقعہ قرآن میں موجود طوفان نوح قرآن میں موجود بچی ہوئی کشتی کا ذکر قرآن میں ڈوبتے ہوئے نوح کے بیٹے کا ذکر قرآن میں اور پھر پوری دنیا میں ابلتے ہوئے پانی کا ذکر قرآن میں نوح کی وہ پکار جو حضرت نوح اپنے بیٹے کو دے رہے ہیں اللہ میرا بیٹا میرا بیٹا قرآن میں خدا کی وہ پکار وہ جواب انہو لیس من اہلی نوح بیٹا تیرا ضرور ہے مگر یہ حقیقتاً اب تیرا نہیں ہے چونکہ اس نے تیری نہ مانی چونکہ اس نے تیری تابعداری نہ کی چونکہ اس نے اپنی خواہشات کو تیرے پیروں تلے روند کر تیری بات کے آگے سر کو نہ جھکایا انہو لیس من اہلی انہو عمل غیر صالح یہ تو تیرا بنا ہی نہیں جب تیرا نہیں بنا تو وہ جو اور ہیں اس کا انجام بھی ان کے ساتھ ہوگا حضرت نوح کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا ذکر قرآن میں
اللہ جگہ جگہ یوں کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے قصے میں هل اتاك حدیث نبا ابراہیم ابراہیم کی خبر بھی پہنچی آپ تک ابراہیم کے واقعے میں پڑھو تو ذرا صحیح پھر حضرت ابراہیم کے بعد حضرت لوط کا ذکر قرآن میں قوم لوط کا ذکر قرآن میں کیوں برباد ہوئی قوم لوط وہ وجہ بھی موجود ہے کیوں بچائے گئے حضرت لوط وہ بھی موجود ہے کیوں ان کی بیوی بیوی ہونے کے باوجود نبی کی بیوی ہونے کے باوجود ہلاک و برباد ہو گئی تباہ ہو گئی نیست و نابود ہو گئی مٹ گیا اس کا نشان یہ بھی قرآن میں موجود ہے پھر اللہ یونس کا ذکر قرآن میں کرتا ہے وَزَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ اللہ کہہ رہا میرے یونس کا ذکر قرآن میں موجود ہے اس کی خبر قرآن میں موجود ہے مچھلی کے پیٹ کے اندر رہنے کے باوجود یونس نے مجھے پکارا فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ میں نے یونس کی پکار کو سنا قبول کر لیا میں نے اس کی بات کو سنا مان لیا اور مچھلی کے پیٹ کے اندر سے بھی اس کو نجات دے دی گویا اللہ یوں کہہ رہا ہے یونس تو فکر نہ کر تو سمجھ رہا مچھلی کے پیٹ کے اندر ہے دیکھ یونس مچھلی کے پیٹ کے باہر بھی حقیقی حکومت ہماری ہے مچھلی کے پیٹ کے اندر بھی حکومت ہماری چلتی ہے ویسے باہر بچانے والا تجھے خدا ہے اندر بھی حفاظت کرنے والا تیرا خدا ہے اللہ کہتا ہم نے یونس کو نجات دی وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ اے غلامانِ محمد یہ پڑھو قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے تم بھی یونس کی طرح پکار کے تو دیکھو ایسے اندھیروں سے نجات دینے والا رب آج بھی موجود ہے اور وہ تمہیں بھی نجات عطا فرمائے گا ایوب کا ذکر قرآن میں وَذُكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبُ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِن ضُرُّ میرے ایوب کو تو یاد کر لو تم بیماری پہ بیماری کے شکووں پہ شکوے کرتے ہو دیکھو نا ایوب کو ایوب بھی تو بیمار تھا میرا اس نے پکارا کس کو اور شفا دی کس نے یہ بھی واقعہ قرآن میں اس کے بعد اللہ فرماتا ہے میرے اسماعیل کو یاد کرو میرے اسماعیل کو کیا تھا وہ اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعَدْ بڑا وعدے کا پکا سچا اسحاق کو یاد کرو یعقوب کو یاد کرو اللہ نے ذکر کیا یوسف علیہ السلام کا ان کے بھائیوں کا ان کے کوئیں کا کوئیں سے جانے کا بازار میں بکنے کا بادشاہ کے گھر کا زلیخہ کے ساتھ کا اور پھر تختہ خزانے پر جلوہ افروز ہونے کا اللہ نے یہ ذکر قرآن میں رکھے ہیں انبیاء کے کہا یہ اللہ رب العزت نے حضرت سلیمان کا حضرت داود کا پوری دنیا کا حاکم ہونے کے باوجود اللہ کا بن سکتا ہے قرآن میں پھر نہ بننے والوں کا حامان کا شداد کا قارون کا اِنَّ قَارُونَ كَانَ مِن قَوْمِ مُوسَى فَبَغَى عَلَيْهِمْ اللہ کہہ رہا ہے نا دیکھو قرآن کی 6666 آیات ان میں سے خالص دو چار کمی زیادتی کی میں بات نہیں کرتا عرب میں لکھنے والوں نے الگ الگ کسی کسی دو آیتوں کو ایک بنایا کسی نے ایک کو دو بنایا ہے اس لیے یہ عدد حتمی نہیں ہو سکتا لیکن ہمارے یہاں جو زیادہ تر عدد چلتا ہے وہ 6666 قرآن کی آیات کا ملہ جیون رحمت اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی اور اس میں یہ ثابت کیا کہ قرآن میں خالص
احکام کی آیات کام کے کرنے کا اور نہ کرنے کا جو حکم ہے قرآن میں وہ صرف اور صرف 500 آیات ہیں 500 آیات 6166 آیتوں میں کیا ہے یہی واقعات یہی قصے یہی حالات اللہ نے پھر ہمیں بتایا کہ اتنے لمبے لمبے واقعات کیوں میں نے بیان کیے لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب تاکہ عقل رکھنے والو تم اس قرآن سے عقل پکڑو کہ کون سے نبی کی قوم کن بنیادوں پر اور ان کن کاموں پر ہلاک ہوئی ہے کہیں ایسا نہ ہو آج بھی ہمارے اندر وہی بنیادیں گھر کر جائیں اور آ جائیں اور ہلاکت ہمارا مقدر بن جائے ایک بات اللہ کے نبی نے یہ بیان کی بہت زیادہ تفصیل کا موقع نہیں علماء کا علاقہ ہے اکابر کا علاقہ ہے محدث کبیر کا علاقہ ہے دکتور مصطفیٰ کا علاقہ ہے یہ کوئی معمولی ہے ہستیوں کا علاقہ نہیں جو چاہے تھوڑے سے وقت میں بہت کچھ یہاں حاصل کر سکتا ہے آگے دوسری بات آقا نے فرمائی وَخَبَرُ مَا بَعْدَكُمْ آنے والے وقت کی خبر آنے والے حالات کی خبر اللہ نے قرآن میں دی ہے اور اس پر میں چند منٹ آپ سے تھوڑی سی تفصیل سے بات کر لوں کیا ہے یہ سچی بات یہ ہے اگر آنے والے کل کا عقیدے کے ساتھ ایمان بن جائے ایک ہے عقیدہ ایک ہے ایمان جسارت کر رہا ہوں کہنے کی عقیدہ اللہ کا شکر ہے ہمارا سب کا ہے کہ موت آئے گی عقیدہ ہمارا سب کا ہے الحمدللہ قبر میں جانا ہے عقیدہ ہمارا سب کا ہے بفضل اللہ کہ قبر سے اٹھ کے اللہ کی عدالت میں بھی آنا ہے عقیدہ بفضل اللہ ہمارا سب کا ہے کہ جنت جہنم بھی ہے لیکن کہیں نہ کہیں ایمان کمزور ہے کہیں نہ کہیں ایمان کمزور ہے میرے بھائیو اسی کو بنانے کی ضرورت ہے اگر عقیدے کے ساتھ ایمان مل جائے سامنے شیر ہمارے آ جائے ایمان ہے کہ نہیں ہے شیر کھا جائے گا پھاڑ دے گا جائے گا اس راستے کو کوئی چونکہ اس کا ایمان بن چکا ہے کہ شیر مولک ہے ڈینجر ہے کھا جائے گا پھاڑ کھا جانے والا یہ درندہ ہے اگر یہ ایمان ہمارا موت کے ساتھ قبر کے ساتھ قبر سے اٹھنے کے ساتھ اللہ کی عدالت کے ساتھ حساب و کتاب کے ساتھ جنت و جہنم کے ساتھ ہو جائے پھر اس کی برکتوں سے گناہوں سے رکنا اتنا آسان ہو جائے گا کہ اس سے پہلے آپ تصور اور ہم نہیں کر سکتے کیا ہے وہ اللہ نے قرآن کی آیات میں الگ الگ انداز میں ہمیں موتی دیئے ہیں اللہ فرماتا ہے وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ ایک رائی کا دانہ رائی کا دانہ کتنا سا ہوتا ہے آپ جانتے ہوں گے رائی لائی سے چھوٹی ہوتی ہے رائی رائی کا دانہ قرآن یہ کہتا ہے فَتَكُنْ فِي صَخْرَةٍ اَوْ فِي السَّمَاوَاتِ اَوْ فِي الْأَرْضِ یاتی بیہ اللہ اس رائی کے دانے کو تم دنیا زمین پر دھول میں یا ریت میں کہیں ملا دو یا آسمانوں میں کہیں گم کر دو جتنا ڈھونڈنا تمہارے اعتبار سے ہی تو اس کا مشکل ہے اللہ کل قیامت میں تم اس کو مشکل سمجھتے ہو لیکن اللہ کل بروز محشر میرے اور آپ کے کیے ہوئے ہر عمل کو خواہ وہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو رائی کے دانے کے برابر بھی کیوں نہ ہو ہم اور آپ اس کو کر کے بھول گئے ہوں یاتی بیہ اللہ اس کو میرے آپ کے آنکھوں کے سامنے لکے ڈال فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل ہوگا
وہ میری آپ کے آنکھوں کے سامنے ہوگا. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. جب دیکھیں گے جرم کرنے والے اپنے نام اعمال کو کانپ اٹھیں گے تھر تھرا اٹھیں گے اور یوں کہیں گے ہائے کیا ہوا یہ نام اعمال نے تو جو کچھ ہم نے کیا تھا سب ہمیں دکھا دیا ہم دنیا میں کر کے بھول گئے تھے لیکن اس میں تو ہر ایک کل صغیر و کبیر مستطر ہر ایک لکھا ہوا ہے. اللہ کہے گا دیکھ یہ ہے تیرا دنیا کا وہ چٹھا جو تُو نے دنیا میں کیا تھا تیری آنکھوں کے سامنے. بھائیو اب وہاں دو لوگ ہوں گے, ایک خوش نصیبوں کا طبقہ وہ ہوگا جن کے سیدھے ہاتھ میں نام اعمال ملے گا, ایک وہ ہوگا جن کے الٹے ہاتھ میں نام اعمال ملے گا. اللہ قرآن میں بڑے خوبصورت انداز میں بتاتا ہے وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَا وَمُقْرَأُ كِتَابِيَ. جن کے نام اعمال دانے ہاتھ میں ملیں گے اس کا اعلان ہوگا گویا یہ کہ یہ کامیاب ہو چکا ہے, یہ نام اعمال لے گا اور مارے خوشی کے پورے محشر میں چکر لگاتا پھر رہا ہوگا لو میرے نام اعمال کو پڑھ لو دیکھ لو ذرا یہ دیکھو میرے نام اعمال میں کیا لکھا ہے اور پھر یہ ایک تقریر کرے گا اور ایک اعلان کرے گا لوگوں آج میرا نام اعمال میرے ہاتھ میں کیوں ملا جاننا چاہتے ہو سمجھنا چاہتے ہو آج یہ کامیابی مجھے دنیا میں کیوں ملی. اِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَا. میں نے دنیا کے قدم قدم پہ یہ یقین کر لیا تھا کہ میں جو دنیا میں قدم اٹھاتا ہوں کل اللہ کے سامنے مجھے اس کا جواب دینا. اس یقین کی برکت سے آج میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّاضِيَةِ. اب تو وہ مزے مزے میں ہوگا اور پھر اس سے کہا جائے گا قُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ. کھاؤ پیو مزے لو دنیا میں جو کچھ تم نے آگے کے لیے بھیجا تھا یہ اس کا بدلہ ہے اب اس بدل کا تم یہاں لطف اٹھاؤ. بھائیو ایک بدنصیب طبقہ وہ بھی ہوگا جن کا نام اعمال الٹے ہاتھ میں ملے گا. رب کریم ہم تمام کی اس مرحلے سے حفاظت فرمائے اور اول میں داخل فرمائے. قرآن کہتا ہے وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ. جن کا نام اعمال دوسرے ہاتھ میں ملے گا الٹے ہاتھ میں ملے گا کیا کہیں گے فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَا. کاش یہ نہ ملا ہوتا ہمیں نہ ہمارا اس کا سامنا ہوتا. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَا. ہمیں تو پتہ ہی نہ تھا کہ ہمارا حساب بھی ہونا ہے. بڑی بے فکری سے جی رہے تھے ہم, بڑی بے فکری سے دکان بیچ رہے تھے, اذان ہوتی تھی ہم کہاں سمجھتے تھے کہ یہ اذان کبھی حساب ہوگا, لوگ بلاتے تھے اللہ کی طرف ہم کہاں سمجھتے تھے کہ یہ بھی پوچھا جائے گا, ہم تو ملاوٹ بھی کر رہے تھے, ہم تو کم بھی تول رہے تھے, ہم ظلم بھی کر رہے تھے, ہم جوئے بھی کھیل رہے تھے, ہم تو ہر گناہ کرنے کے بعد بھی سکون سے دنیا میں رہتے تھے. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَا. مال کوئی جمع کر رہے تھے یہ مال آ جائے وہ مال آ جائے, اب وہاں چیخ رہا ہوگا چلا رہا ہوگا اور رو رہا ہوگا مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَا. ہائے کہاں گیا رے میرا مال, آج تو کچھ کام نہ آیا, کہاں گئے وہ خزانے جو میں نے جمع کیے تھے, کوئی کام نہ آئے, میرا تو سارا مال کما کے بھی
میں یوں ہی ناکام ہو گیا. حلق عنی سلطانیا, ایک طبقہ وہ ہوگا بڑے عہدے پانے کے لیے, بڑی پاور بنانے کے لیے, قلمدان حاصل کرنے کے لیے, وہ سب کچھ بھول چکا تھا, وہ انصاف بھول چکا تھا, وہ انسانیت بھول چکا تھا, وہ ہمدردیوں کا سبق بھول چکا تھا, وہ رعایا کے فرائض بھول چکا تھا, وہ اللہ کے احکام بھول چکا تھا. اس نے اپنی طاقت کو, اپنے عہدے کو, اپنے سلطنت کے تاج و تخت کو سب کچھ سمجھ لیا تھا. ایسا دنیا کا پاور والا وہاں کھڑا ہوا بل بلا رہا ہوگا, حلق عنی سلطانیہ, ہائے کہاں گیا میرا تاج و تخت, کہاں گئی میری سلطنت, کہاں گئی میری حکومت, کہاں گیا میرا عہدہ. میں تو دنیا میں عہدہ پا کے بھی ناکام, میں تو دنیا میں سلطنت کا سلطان بن کے بھی ناکام, میں دنیا میں حکومت کا حاکم اور نگراں اور نگہباں اور ملک کا سربراہ بن کے بھی ناکام ہوا, کوئی کام میرے آ ہی نہ سکا. اللہ کہے گا اس کی بکواس بند کرو, خذوہ فغلوہ, پکڑو اس کو, ڈال دو جہنم میں, اور ایسی جہنم میں ڈالو. ثم فی سلسلت زرعها سبعون ذراعا فاسلکو, ستر ستر زروں کی زنجیروں میں اس کو جکڑو اور جکڑ کے پھینک دو. بھائیو آج یہ آخرت کا ہمارے اندر سے درد نکل چکا ہے, اور میں اپنے آپ کو یا آپ کو کیا سمجھوں, ہماری آپ کی اوقات کیا ہے حضرت علی کے مقابلے میں. مجھے بس یہ ابھی واقعہ یاد آ گیا, حضرت علی کے بارے میں آتا ہے, یہ کوفہ میں ایک چبوترے پہ تہجد کے وقت میں لیٹے ہوئے ہیں, سجدے میں ہیں, اور وہ جو گزرنے والے ہیں وہ بیان کر رہے ہیں, حضرت علی سجدے کی حالت میں ایسے تڑپ رہے ہیں جیسے گویا کسی کو کوبرا سانپ کاٹ لیتا ہو, اور وہ کوبرا سانپ کاٹنے کے بعد تڑپتا ہو. یوں علی مرتضی داماد مصطفی حبیب کبریا کے چہیتے اور لاڈلے, صحابی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے داماد حضرت علی رضی اللہ عنہ اس طرح تڑپ رہے, جن کے لیے اللہ کے نبی نے کہا تھا علی مبارک ہو تیرا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے ہوگا, علی سے جو محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا, علی سے جو دشمنی رکھے گا وہ مجھ سے دشمنی رکھے گا. وہ علی تڑپ رہے اور کیا کہہ رہے ہیں, یا رب اے میرے پاک اللہ, اے میرے پالنہار اللہ, سفر بڑا لمبا توشہ بڑا کم ہے, راہ بڑی مشکل ہے, راہ بڑی مشکل ہے, جس کی زندگی نبی کی غلامی میں گزری ہو, جس کی جان بھی نبی کی غلامی میں گئی ہو, جس کا خاندان عشق مصطفیٰ پہ قربان ہو گیا ہو, بھائیو وہ آخرت کو یاد کر کے یوں تڑپتا ہے. اور میں اور آپ رات کو جب سوتے ہیں یہ بھول جاتے ہیں کہ شاید یہ رات آخری رات نہ ہو, یہ رات ہماری زندگی کی آخری رات نہ ہو, وہ سانسیں جو ہم اور آپ لے رہے ہیں یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ ہماری آپ کی زندگی کی آخری سانسیں نہ ہو, اور رات کو بھی حساب وہی مال و دولت کا, وہی دکان و مکان کا, وہی کھیت و کھلیان کا. اے مسلمان تو کیوں بھول جاتا ہے, تیرے رب نے تجھ سے کہا لِكُلِّ أُمَّتٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. تیری موت کا وقت متعین ہے, تجھے پتا نہیں ہے. ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي ارض تموت. تجھے نہیں پتا کب مرنا ہے, تیرے رب کو پتا ہے تیری موت کب آئے گی. اسی لیے علی مرتضی کہا کرتے تھے اے لوگو ہر ایک کے کچھ لوگ ہیں, دنیا کے بھی بیٹے ہیں,
دنیا کے بھی کچھ بیٹے ہیں آخرت کے بھی کچھ بیٹے ہیں لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا بَنُونَ ہر ایک کے دیوانے ہیں کچھ فَتَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا کیوں الْيَوْمُ عَمَلْ وَلَا حِسَاب وَغَدًا حِسَابٌ وَلَا عَمَلْ آج دنیا میں عمل ہی عمل ہے حساب نہیں ہے محشر میں حساب ہی حساب ہوگا عمل تمہارا کرنے کا کوئی موقع وہاں میسر نہ ہوگا اس لیے بھائیو یہی عقیدہ مجھے یاد آیا جب میں دارالعلوم دیوبند میں تھا ایک فلم انڈسٹریز کے ڈائریکٹر آئے ایم کے رہنا وہ میں نے پورے دارالعلوم میں گھمایا مجھے ذمہ داری دی گئی کہ تو گھما ان کو میں گھما کے جب لایا اپنے حضرت کے یہاں دسترخان پہ چائے پہ بیٹھے حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم کے اثر کے بعد تو اس میں ایک سوال کیا ڈائریکٹر صاحب نے مولانا آپ کے دارالعلوم میں میں گھوما میں آپ کے اس بزرگوں کی وراثت میں گھوما اور اس بچے نے مجھے اس کی ہسٹری بتائی یہ تو آپ کا پاسٹ ہے یہ آپ کا گزرا ہوا کل ہے آج ہندوستان میں نیشنل کنسٹرکشن میں آپ کا کیا رول ہے مطلب آج ہندوستان کی ترقی میں آپ کیا کر رہے ہیں اس وقت بڑے گھوٹالے چل رہے تھے اللہ نے مولانا کی زبان سے وہ جواب دیا ایم کرانا آپ دیدہ ہو گئے کہنے لگے رینا صاحب ہم مدرسے والے ہم قرآن و سنت کو پڑھانے والے ہم چٹائیوں پہ بیٹھنے والے ہم ہندوستان نہیں پوری دنیا کو ایک سوچ دے رہے ہیں ایک فکر دے رہے ہیں کہ جو تم یہاں کر رہے ہو کل تمہارا مالک تم سے قیامت میں حساب لے گا اور جس کی سوچ یہ بن گئی وہ 50,000 کا گھوٹالہ نہیں کرے گا وہ کمیشن نہیں کھائے گا وہ قوم کے نام پہ آیا وہ مال قوم پہ لگائے گا قوم سے لی ہوئی امانت حساسوں میں اور کھاتوں میں اور حکومت کے خزانوں میں امانت کے ساتھ جمع ہوں گے یہ ہے ہمارا رول وہ کہتا تھا ججی مولی صاحب اگر یہ حقیقت ہے تو میں یہ کہتا ہوں ساری دنیا کی محنت ہے ایک طرف اور آپ لوگوں کی یہ فکری محنت سب پر اکیلی ہاتھ میرے جوان کہاں چلا گیا تھا تو یہ سمجھتا ہے تیری جوانی کی انگڑائیاں اور یہ کلائیوں کی طاقت ہمیشہ رہے گی نا کتنے جوان ہیں جو روڈوں پہ تڑپتے تو نے دیکھے ہیں کتنے جوان ہیں جن کے جنازوں کو تو نے کاندھا دیا کتنے جوان ہیں جن کی قبریں تجھے پکار کے اعلان کر رہی ہیں او جوانوں یہ جوانی پہ یقین نہ کرنا جوانی دینے والے پہ یقین کرنا جوانی کے لطف میں مست نہ ہو جانا وہ جوانی دینے والا تیری جوانی سے کچھ تجھ سے کرانا چاہتا ہے جوانی کو گھلا کے جانا اور پھر سن تیری جوانی اگر تیرے رب کے لیے قیامت کے لیے کھل رہی ہو تو تیرے رب نے اعلان کرا دیا کہ ایسے جوان کل قیامت میں جب آئیں گے شاب نشا فی عبادت ربی وہ نوجوان جو جوانی میں سینما نہ جا کے مسجد کے مصلوں پہ اپنی ماتھے رکھ کے خدا کو پکار رہا ہو وہ جوان جو کرکٹ میں نہ جا کے قرآن کو ہاتھ میں لے کے پڑھ رہا ہو وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى عَيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ جب توجہ کے ساتھ پڑھو گے آنکھیں بہنا شروع ہوں گی ایسے جوان جن کے دل چاہتے ہوں برائیوں کی طرف جھنا لیکن وہ روک لیتے ہوں اور خدا اور اس کے رسول اور قرآن کی طرف آ رہے ہوں اللہ نے اعلان کرایا کالی کملی والے کے ذریعے ایسے جوانوں کو قیامت میں عرش کے سائے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کھلا تم دنیا میں جاتے ہو دنیا کی طرف میرے عزیزو اللہ نے قرآن میں پورے قرآن میں اللہ رب العزت نے بہت ساری جگہ ان چیزوں کو ہمیں یاد دلایا آخرت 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 موت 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 بھائیو یہ موت ایک ایسی چیز ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دلوں پہ زنگ لگ جاتا ہے جیسے لوہے پہ زنگ لگ جاتا ہے دل بھی زنگ آلود ہو جاتے ہیں اسی کو تو کہتے ہیں دل کالے ہو گئے
وہ کالے تھوڑے نہ ہوتے ہیں اس کو زنگ آلود کہتے ہیں کالا مان لو چلو اب کالا ہو گیا تو سفید کیسے کرو گے کپڑے پہ کالا پن لگ گیا تو دھو لو گے سرف سے ایکسل سرف اور کون کون سے سرف کچھ بھی نہ ملے تو آلہ لاؤ گے آلہ بھی نہ ملے تو پیٹرول لگاؤ گے کپڑا صاف تو ہونا ہے نا اب یہ دل کالا ہو گیا تو اس کا کیا علاج ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرما رہے ہیں خدا صحابہ کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ ما جلاؤہا اس کا کیا ہے علاج کیسے ہم اپنے دل کے کالے پن کو دور کریں کیسے دل کے سنگ کو دور کریں آپ نے تو فرما دیا ان ھذہ القلوب تصدع کما یصدع الحدید اذا اصابہ الماء اب ہمارے دلوں پہ اگر ایسا ہو جائے تو کیسے دور کریں گے آقا نے بڑا آسان سا نسخہ بتا دیا تلاوت القرآن وکثرت ذکر ذکر الموت غالباً یہ لفظ متن میرے ذہن سے نکل گیا کثرت ذکر الموت فرمایا دو کام کر لو دل بالکل چکا چک نورانی روشن اقدام نرما کا جو تمہارا وطن ایڈ بالکل صاف کرنے والا گندے کپڑے کو یہ کچھ بھی صفائی نہیں ہے جو دل کی صفائی ہوگی کیا قرآن پہ آ جاؤ صبح کا آغاز کرو تو قرآن کی تلاوت سے رات کو جب شروع کرو اپنی نیند تو قرآن کی تلاوت سے اور چلتے پھرتے یقین کر لو کہ موت آنی ہے موت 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 کا ذکر کرتے رہو دل نورانی ہوتا رہے گا دل پہ سے کالا پن دور ہوتا رہے گا زنگ ختم ہوتا رہے گا اور جب دل نورانی ہوتا ہے تو عبادت میں مزہ آتا ہے جب دل نورانی ہوتا ہے تو بات سننے میں مزہ آتا ہے جب دل نورانی ہوتا ہے تو دل ہمارا مسجدوں میں لگتا ہے میرے بھائیو ہر ایک دیکھ لے کہ ہمارے دل کا کیا حال ہے اور جہاں دل لگ جاتا ہے مال جان اور وقت وہیں پہ خرچ ہوتا ہے جہاں دل اٹیچ ہوا ہوتا نہیں ایک ہوتا دل کا لگا ایک ہوتا دل لگی دل لگی الگ ہے دل کی لگی الگ ہے دل کی لگی ہو تو رات کے 12 بجے بھی اٹھا دیتا ہے دل کی لگی ہو تو پھر کھیت پہ راتوں میں پانی بھی چلوا دیتا ہے دل کی لگی ہو تو پھر راتوں میں پھر نیندے قربان بھی کروا دیتا ہے اور جب دل کی لگی ہو تو گڈیا بھی کاؤنٹر پہ ڈلوا دیتا ہے اور جہاں دل لگی ہو تو مسکرا کے کام چلا دیتا ہے دل کی لگی جب ہوگی جب دل نورانی ہوگا اور نورانی ہونے کے ساتھ جب دل پہ لگ جائے گا یہ آخرت کی تیاری کا ایک مہر تو بھائیو پھر دنیا دیکھے گی کپڑوں پہ پیوند ہوں گے خواہ ہاتھ میں چٹنی روٹی کا نوالا ہوگا لیکن وہی دنیا پھر اقتدا کرنے کی تقلید کرنے کو اور پیچھے چلنے کو ہمارے اور آپ کے تیار ہے اور چلتی ہوئی نظر آئے گی قرآن کہتا کامیاب اسی میں تو ہو قرآن کو اللہ نے نور کہا وَاتَّبَعَ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اس نور کے پیچھے چلو تم بھی نورانی بنو گے اور کامیاب ہو جاؤ گے یہ دوسری بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی وَخَبَرُ مَا بَعْدَكُمْ تمہارے آنے والے کل کی خبر ہے یہ اپنے آپ میں اتنا بڑا موضوع ہے کہ گھنٹوں علماء اور واعظین اس پر بات کر سکتے ہیں اگلی بات بات کر کے میں بات کو ختم کرتا ہوں تیسری بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وَحُکْمُ مَا بَيْنَكُمْ یہ قرآن وہ ہے جس میں تمہارے لئے احکام ہیں کچھ کرنے کے کچھ نہ کرنے کے وہی 500 لگ بھاگ میں نے آپ کو بتایا حدیث بہت لمبی ہے حدیث میں بہت کچھ ہے یہ اللہ کے نبی نے جو حدیث بیان کی ہے آپ علماء سے معلوم کر لینا میں 1 منٹ میں بس اس کو ترجمے کے ساتھ سنا دیتا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا وَحُکْمُ مَا بَيْنَكُمْ اس میں تمہارے لئے احکامات ہیں وَهُوَ الْفَصْلُ لَيْسَ بِالْحَزْلِ یہی تمہارے لئے فیصل ہے جج ہے یہ مزاق نہیں ہے اسی کو جج مانو اسی کو فیصل مانو یہی تمیز پیدا کرتی ہے حق اور باطل میں اللہ کے نبی نے فرمایا وَهُوَ حَبْلُ الْمَتِينَ یہی اللہ کی رسی ہے جو اللہ کا قرب تمہیں عطا کرے گی وَهُوَ ذِكْرُ الْحَكِيمِ یہی پیارا حکمت بھرا ذکر ہے وَهُوَ الصِّرَاطُ الْمُسْتَقِيمِ یہی ہے وہ راستہ جو حضور فاتحہ میں اللہ سے تم مانگ رہے ہو وَهُوَ الَّذِي لَا يُزِيغُ بِهِ الْحَوَابِ
کتنا بھی کچھ کیوں نہ ہو خواہشات کا ٹکراؤ تمہیں لڑکھڑانے نہیں دے گی. وَهُوَ لَا يَشْبَعُ مِنْهُ الْعُلَمَا علماء کبھی اس کے موتیوں سے سیر نہ ہو سکیں گے. وَهُوَ لَا يَخْلِقُ عَنْ كَسْرَتِ الرَّاد اور یہ بار بار پڑھنے سے پرانی نہ ہوگی. ہر بار پڑھنے کا ایک الگ مزہ ایک الگ لذت ایک الگ ہی لطافت ایک الگ ہی چاشنی اور شیرینی آتی ہے. یہ پوری لمبی حدیث ہے میں سمجھتا ہوں وقت جا رہا ہے. میں اس ایک حکم کو اللہ کے نبی نے جو اشارہ کیا ہے حکم ما بینکم اس قرآن میں تمہارے لئے احکامات ہیں. ایک حکم کو قرآن کا بیان کر کے رخصت ہوتا ہوں. اللہ نے قرآن میں بہت سی جگہ پر اپنے معاملے کے بعد ایک معاملے کا ذکر فرمایا. مثلا سورة الانعام میں آیت نمبر 151 میں سورة بنی اسرائیل میں آیت نمبر 23 میں سورة لقمان میں آیت نمبر 13 میں اور سورة بقرہ میں رکو نمبر 10 میں پہلی آیت میں اس طرح بے شمار آیات ہیں جہاں اللہ نے ایک بات کہی وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا ماں باپ کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کرنا فرائض کے بعد ہر چیز کو کرتے ہوئے ماں باپ کا حق تم سے کبھی بھی چھوٹ نہ جائے. اور سورہ بنی اسرائیل میں اس کی ڈیٹیل بتاتی بس اس کو سمجھ گئے کیا ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک. علماء لکھتے ہیں مال سے اور جان سے ماں باپ کی خدمت کرنا اور دل سے ماں باپ کی عزت اور ان سے محبت کرنا یہ ہے ان کے ساتھ حسن سلوک. اب اس کا طریقہ کیا ہوگا قرآن بتاتا ہے اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا اَوْ كِلَاهُمَا اگر ان میں دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو بہت جائیں یہ تمثیلیں بڑھاپے کو بہت جائیں کیا ہوگا ان کے ساتھ فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُف ان کے ساتھ کوئی بات کوئی کلام کوئی لفظ کوئی راستہ ایسا اختیار نہ کرنا جس سے ماں باپ کا دل دکھ جائے اور ان کو تکلیف ہو وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا بوڑھے ماں باپ تجھ پہ کتنے ہی چلائیں کتنے ہی تجھ سے بڑھ بڑھائیں کتنے ہی تجھے ڈانٹیں تیرا فرض یہ ہے کہ جواب میں ان کو جھڑکنا مت ڈانٹنا مت چلانا مت چیخنا مت تو شروع اختیار نہ کرنا بھویں چڑھا کے ماتھے پہ سروٹے ڈال کے اپنے ماں باپ سے کلام نہ کرنا بلکہ کیا کرنا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا بہت پیار سے بہت نرمی سے بہت آہستہ سے بہت چنے ہوئے بولوں سے جو ان کو خوشی دے سکیں ان کے ساتھ ماں باپ سے بات کرنا اور پھر جب بھی انہیں تیری ضرورت پڑے وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الزُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ تو ان کے لیے دوڑے چلے آنا دوڑے چلے آنا اور پھر جب تو دعا مانگے وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا اپنے ماں باپ کے لیے بھی یہ دعا کرنا کہ اللہ جو ہمارے ماں باپ نے بچپن میں ہمارے ساتھ شفقت کا معاملہ کیا ہمارے ماں باپ کے ساتھ اس سے بھی زیادہ شفقت کا معاملہ فرما. اللہ کی طرف سنو ان تکونو صالحین ربکم اعلم بما فی نفوسکم سنو یہ تمام کام یہاں سے کرنا یہاں سے دل سے کرنا سماج کی برائی سے بچنے کے لیے نہیں سماج میں عزت پانے کے لیے نہیں لوگوں میں احترام کی نگاہ سے دیکھے جاؤ اس لیے نہیں کیوں اللہ کہتا ہے جو بھی ہو ربکم اعلم بما فی نفوسکم اللہ تمہارے دلوں کو جانتا ہے اور فیصلہ وہی ہوگا جو تمہارے دل میں ہوگا. آج ہم میں سے ہر ایک یہ کہتا ہے ایک مصیبت جاتی نہیں دوسری آگئی دوسری جاتی نہیں تیسری آگئی کیوں پیارے نبی نے فرمایا اطاع الرجل زوجته وعقد امه وبر صديقه
وجفا اباہو. جب لوگ ماں باپ کی ناقدری کریں گے, ان کو ستائیں گے, دو روبوٹیاں اور ایک چھوٹا سا کمرہ دے کے لمحے بھر کو ان کے پاس جا کے ان کے حال پہ چھوڑ دیں گے اور ماں باپ کے دل اندر سے ٹوٹ رہے ہوں گے, تو سنو نبی کہہ کے گئے ہیں تمہارے پاس پریشانیاں آئیں گی, ایک آئے گی دوسری آئے گی, پہلی جائے گی نہیں تیسری آئے گی دوسری جائے گی نہیں. یہ دعا کے خزانے میرے آپ کے گھروں میں موجود ہیں, قدر کیجئے اس وقت روئے زمین پہ. اگر قرآن کی سب سے بڑی نہ کھلم کھلا خلاف ورزی ہو رہی ہے اور گناہ کبیرہ میں سے کسی کا بہت زیادہ چند میں سے ارتکاب ہو رہا ہے, وہ یہ ماں باپ کی نافرمانی ہے. آئیے قرآن کی طرف, آئیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی طرف اور آئیے ماں باپ کی قدردانی کی طرف. اللہ رب العزت توفیق نصیب فرمائے. اور اب حضرت مولانا توفیق صاحب دامت برکاتہ ہی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. دعا کر لیں بھائی. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله ولك الكبرياء كله. اللهم لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت, لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار, ربنا لا تخزنا في الدنيا والآخرة يا ربنا ورب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا واجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وأمهاتنا وأزواجنا وأجدادنا وجداتنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. ربنا لا تجعلنا في القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا طيبا حلالا وشفاء من كل داء وتجارة لن تبور. باسمك الأعظم يا رحمن يا غفور. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم انفعنا وارفعنا وارحمنا بالقرآن العظيم واغفر لنا خطايانا بالقرآن العظيم. اللهم انقلنا بالقرآن العظيم
من الشقاء إلى السعادة، ومن الذل إلى العز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن السخط إلى الرضا، ومن الشرك إلى التوحيد، ومن البدعة إلى السنة، ومن النار إلى الجنة، ومن النار إلى الجنة، ومن النار إلى الجنة، ومن أنواع الشر كلها إلى أنواع الخير كلها، يا ربنا ورب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اے اللہ ہم گواہی دیتے ہیں تیرے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی ہمارا اللہ نہیں، تو ہی ہمارا اللہ ہے، تو ہی ہمارا مالک، تو ہی ہمارا خالق، تو نے ہی ہمیں پالا، تو نے ہی ہمیں پیدا کیا، تو نے ہی ہمیں جسمانی قوتیں دی ہیں. اے ہمارے اللہ ہم گواہی دیتے ہیں تیرے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے آخری رسول ہیں، برحق رسول ہیں، برحق نبی ہیں، پیغمبر صادق ہیں. اے ہمارے اللہ ہمارا ایمان و یقین ہے کہ اس وقت تو ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمیں سن رہا ہے. اے اللہ تو سمیع بصیر علیم خبیر حکیم ہے. اے ہمارے پاک اللہ ہمیں یقین ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ تو ہم سے ستر ہمارے ستر ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے. اے ہمارے وہ اللہ جو ہم سے ستر ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں اور تجھے تیرے اسم اعظم کا واسطہ دیتے ہیں کہ ہم سے اب تک جتنے بھی گناہ ہوئے ہیں جانے انجانے میں، دن کے اجالے رات کے اندھیرے میں، چھوٹے یا بڑے، اے اللہ ہم سب گناہوں کے ساتھ حاضر ہیں، گندگیوں کے ساتھ حاضر ہیں، گناہوں میں لت پت ہم تیرے سامنے حاضر ہیں. ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے، ہماری بخشش کا فیصلہ فرما دے، ہماری مغفرت کا فیصلہ فرما دے. اے ہمارے اللہ اگر تو معاف کر دے گا تب بھی تجھ سے سوال کرنے والا کوئی نہیں، اگر تو معاف نہیں کرے گا تب بھی تجھ سے سوال کرنے والا کوئی نہیں. معاف کر دے گا ہم کامیاب ہو جائیں گے، معاف نہیں کرے گا ہم ناکام ہو جائیں گے. اے ہمارے اللہ، اے ہمارے پاک پروردگار، اگر ہم ناکام ہوئے تو ہمارے نبی کو بڑی شرمندگی ہوگی. ہمارے نبی ہم سے آخر خطبوں میں کہہ کے گئے تھے لا تسود وجہی یوم القیامہ، میری امت کوئی گناہ ایسے لے کے نہ آنا کہ جو مجھے شرم سے سر جھکانا پڑے اور شرمندگی اٹھانا پڑے. اے ہمارے پاک اللہ ہم سے بہت سے اعمال وہ ہو چکے ہیں کہ اگر ہمارے نبی کا سامنا ان گناہوں کے ساتھ ہوگا یقیناً آقا کو شرمندگی ہوگی، یقیناً آقا کو تکلیف ہوگی. اللہ تو اپنے نبی سے بے پناہ محبت فرماتا ہے، اس نبی کے صدقے اور اس کی تکلیف سے بچانے کے واسطے ہماری معافی کا عام اعلان فرما دے. ہم دل سے سچی توبہ کرتے ہیں مولا، توبہ کرتے ہیں اور تجھی سے توبہ نصوحہ کی بھیک مانگتے ہیں. اس مجلس میں آج ہم سب بہن بھائیوں کو توبہ نصوحہ کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ تیرے قرآن نے ہمیں بتایا کہ جو تیرے عرش کو تھامے ہوئے فرشتے ہیں، جب کوئی تیرے بندے سچی توبہ کرتے ہیں اور تجھ سے معافی مانگتے ہیں، یستغفرون، اے اللہ جو بھی استغفار کرتے ہیں تیرے فرشتے تجھ سے سفارش کرتے ہیں کہ اللہ جو تیرے بندے توبہ کر رہے ہیں، واتبعوا سبیلک، کہ اللہ تیرے اپنے بندوں کو معاف فرما دے، اچھی راہ دکھا دے اور جہنم سے بچا دے. اللہ ہمیں یقین ہے کہ تیرے عرش کو تھامے ہوئے فرشتے اس وقت ہمارے لیے بھی تجھ سے سفارش کر رہے ہیں، ان کی سفارش کو ہمارے حق میں قبول فرما لے. اے اللہ قبول فرما لے اور ہمیں توبہ نصوحہ کی توفیق عطا فرما دے. ہمارا ایمان ہے تیری توفیق کے بنا ایک ذرہ ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا، جب تک تو نہ چاہے ہم آنکھ کا پلک بھی نہیں جھپک سکتے. اے مولا ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے کے آج گناہوں سے پاک صاف فرما دے. اللہ تیرے خزانے وہی ہیں، تو اللہ بھی وہی ہے، تو نہیں بدلا، ہم بدل چکے ہیں، ہمارے کام بدل چکے ہیں، راہیں بدل چکی ہیں، ورنہ تیرے تو کرم کے وہی خزانے ہیں
جن سے ابو جہل کے بیٹے کو ہدایت ملی تھی اور ابو جہل کے بیٹے کو صحابی تو نے بنایا تھا، اللہ تو تو وہی ہے جس نے نبی کے چچا کے کلیجہ چبانے والے کو ہدایت دی تھی اور معاف کر کے صحابی رسول بنا دیا تھا، اللہ تو تو وہی ہے جس نے نبی پر پھوڑا پھینکنے والی بڑھیا کو ہدایت دی، معاف کیا، صحابیہ بنا دیا، تو نہیں بدلا رب، تیرے خزانے نہیں بدلے رب، ہم بدلے ہیں، لیکن آج ہم تیرے پاس آئے ہیں، اپنے اللہ کے پاس آئے ہیں، اپنے مولا کے سامنے آئے ہیں، اپنے رب کے سامنے آئے ہیں، ہاتھ بھیگ کے پھیلاتے ہیں، مولا ان ہاتھوں کو قبول فرما لے، اس توبہ کو قبول فرما لے اور عام معافی کا اعلان فرما دے، اے ہمارے اللہ اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہمیں محروم کر دیا، ہمیں مردود بنا دیا، تو ہمیں پتہ ہے تیری جنت میں جانے کے لیے تیرے بندے بہت ہیں، ہم اگر نہ آئے کوئی اور آئے گا، کوئی اور جائے گا، کوئی اور چلے گا، اے ہمارے پاک اللہ، لیکن ہمارے پاس تیرے سوا کوئی خدا نہیں، ہمارے پاس تیرے سوا کوئی اللہ نہیں، ہمارے پاس تیرے در کے سوا کوئی در نہیں ہے، اللہ ہمیں ایک چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو معاف کرانے، اگر دنیا کی ساری دولت دے کے بھی کسی کے پاس جائیں کوئی طاقت نہیں رکھتا کہ معاف کر سکے، ایک تو ہی تو ہے، ایک تو ہی تو ہے جو یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم کہہ کے ہمیں بلاتا ہے، گناہ ہونے کے باوجود بھی، گناہگار ہونے کے باوجود بھی ہمیں بندہ کہہ کے بلاتا ہے، ہاں ہمارے اللہ ہم تیرے بندے آئے ہیں، تیری بندیاں آئی ہیں، گناہ کر کے آئے ہیں اس سہارے کہ تو غفار ہے اللہ، تو غفور ہے اللہ، تو تواب ہے اللہ، تو تواب ہے اللہ، تو تو 99 قتل والے کو معاف کرنے والا اللہ ہے، اے اللہ تو تو وہ ہے جو موسیٰ کے مجلس میں بیٹھنے والے کے دل کی آواز سن کے معاف کرنے والا ہے، اے وہ اللہ جس نے موسیٰ کے سامنے بیٹھے خطاکار کی صرف دل کی پکار سن کے معاف کر دیا، ہم پکار رہے ہیں تجھے، ہمیں بھی معاف فرما دے، ہمیں بھی معاف فرما دے اور صراط مستقیم پر ہمیں چلا دے، ہمیں صراط مستقیم پر چلا دے، اے ہمارے پاک اللہ، ہمارے رحیم و کریم اللہ، ہمارے غفور و غفار اللہ، ہمارے دلوں کو نورانی بنا دے، ہمیں قرآن و سنت سے مکمل طور پر جوڑ دے اور اس کی تابعداری ہمیں نصیب فرما دے، اے اللہ یہ قرآن اور صاحب قرآن دونوں تیرے دربار میں شکایت کریں گے، اے ہمارے اللہ صاحب قرآن بھی کہیں گے انہا ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنانا جن کے لیے تیرے صاحب قرآن اور قرآن شکوا گو ہو، ہمارے لیے قرآن کو اور صاحب قرآن کو سفارش کرنے والا بنا دینا، اے اللہ سفارش کرنے والا بنا دینا، اے اللہ وہ کام، وہ اعمال، وہ راستے جو تجھے اور تیرے نبی کو پسند ہو، جنت کی طرف لے جانے والے ہو، رب کریم ان پہ چلنے والا بنا دے، وہ کام، اعمال، راستے جو تجھے پسند نہ ہو، جہنم کی طرف لے جانے والے ہو، ان سے ہماری مکمل حفاظت فرما لے، اے اللہ دیکھ تیرے کتنے بندے آج تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں، اللہ یہ کوئی دنیا مانگنے نہیں آئے ہیں، فوٹو کھچوانے نہیں آئے ہیں، عہدہ نہیں لینے آئے ہیں، فقط تیرے بلاوے پہ آئے ہیں، تیرے نام پہ آئے ہیں، تیرے نبی کے نام پہ آئے ہیں، تیرے جلسہ کرانے والے بندوں نے تیرا نام لے کے ان کو بلایا، یہ تیرا نام سن کے چلے آئے اور اتنی دیر سے تیری باتوں کو سن رہے ہیں، تیرے قرآن کو سن رہے ہیں، مولا آج اس پورے مجمع پہ اپنے کرم کی چادر تان دے، اس پورے مجمع کے لیے قبولیت کا فیصلہ فرما دے، رحمت کا فیصلہ فرما دے اور ہر ایک کے دھامن کو اپنے پیار و محبت سے پر کر کے واپس کرنے کا فیصلہ فرما دے، اے ہمارے پاک اللہ اس اجلاس کو منعقد کرنے والوں کو، اس میں محنت کرنے والوں کو، رب کریم تعاون کرنے والوں کو، ایک آنکھ بھی محبت سے جنہوں نے اس کو دیکھا ہو ان سب کو قبولیت عطا فرما دے، اللہ ان کی ایک ایک محنت کے بدلے بہترین جزا ان کو نصیب فرما دے، یہاں آئے ہوئے جوانوں کو نبی کی امت کا سپاہی بنا دے، ان کی جوانی کو دین کی خدمت میں اے اللہ قبول فرما لے، اے اللہ یہ علماء یہاں بیٹھے ہیں، مدارس چلاتے ہیں، مدارس میں پڑھاتے ہیں،
مولا پوری دنیا کے مدارس و مراکز اور مکاتب کی حفاظت کا فیصلہ فرما دے، ان علماء پر خاص نظر کرم کا فیصلہ فرما دے کہ یہ تیرے دین کو آج بھی تھامے ہوئے ہیں، ہر طرح کے حالات سے دوچار ہو کے مولا ساری دنیا اب ہمیں مٹانے کو آئی ہے، ہمارے پاس فقط تو ہے، ہماری چہار جانب حفاظت کا فیصلہ فرما دے، اس ملک کی حفاظت کا فیصلہ فرما دے، اس ملک میں امن و امان کی بحالی کا فیصلہ فرما دے، اس ملک کو پیار و محبت کا گہوارہ بنا دے، بدامنی سے، فساد سے، شرنگیزی سے، دہشت گردی سے اس ملک کی مکمل حفاظت کا فیصلہ فرما دے، اے اللہ ہم سب کے غموں کو خوشیوں میں تبدیل فرما دے، ہماری مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرما دے، وہاں سے ہمیں رزق حلال عطا فرما جہاں سے ہمارا گمان بھی نہ ہو، اور اے ہمارے اللہ جب تک ہم زندہ ہیں اسلام پر زندگی دے دے، مولا جب بھی موت آئے تو نے ہمارے 300 اکابر کو قبول کیا، ہم بھی بھیک مانگتے ہیں جب بھی موت آئے، مولا رمضان کے مہینے میں، شب قدر میں، مدینہ منورہ میں، ریاض الجنہ میں، حضور کے روزے کے قریب سجدے کی حالت والی موت عطا کرنے کا فیصلہ فرما دے، مولا یہ اعمال اس لائق نہیں ہے کہ یہ پا سکیں، تیری قدرت اور تیرے کرم کے خزانوں کی طرف نظر کرتے ہوئے بھیک مانگی ہے، اللہ مردود نہ فرمانا، مردود نہ فرمانا، محروم نہ فرمانا، وہاں کی مٹی کے لیے ہمیں قبول فرما لے، اللہ جتنے بھی بھائی بہن یہاں آئے ہیں خاص طور پر ان کو، عام طور پر پوری امت محمد کو کم سے کم ایک بار مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی مقبول حاضری نصیب کرنے کا فیصلہ فرما دے، اے ہمارے اللہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں اس گاؤں میں اور ہمارے خاندانوں میں، تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت کا فیصلہ فرما دے، ہمارے اکابرین کی صحت کا فیصلہ فرما دے، ہمارے بزرگوں کی سائے، ہمارے بزرگوں کے سائے کو ہم پر تادیر قائم رکھنے کا فیصلہ فرما دے، ہماری دعاؤں کو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے صدقے طفیل قبول فرما لے، صلی اللہ علی النبی الکریم سیدنا محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین، آمین برحمتك يا أرحم الراحمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.